حسین سے بہن سے حسین سے بہن سے حضرات فرمائشی نواں پیش کرنے جا رہا ہوں، جہاں جہاں بھی حضرات ہیں ایک ایک بند بطور خاص ملاحدہ فرمائیں گے، جہاں جہاں بھی حضرات ہیں۔ سید امام حسین بطور خاص ملادہ فرمائیں گے، جہاں جہاں بھی حضرات ہیں۔ کہا سکینہ نے بابا تماچے مارتے بطور خاص سماعت فرمائیں گے مومنین۔ جناب سکینہ کے حوالے سے ملاحظہ کریں گے۔ کہا سکینہ نے بابا تماچے مارتے ہیں آدھا سکینہ اے بابا
بند مرادا فرمائیں گے بطور خاص جہاں جہاں بھی حضرات ہیں. تماچے مارتے ہیں آدا جلایا کوئی مظالموں نے خاص سماعت فرمائیں گے پدر کی لاش سے سکینہ اندھیری رات ہو گئی ہے
عمل ادا کریں گے حضرت. چھ مہینے کی بھی معصوم کلی پیاسی ہے، دستِ عباس میں نیزے کی انی پیاسی ہے، میرے ہوتے ہوئے اولاد نبی پیاسی ہے، سر کچل دوں گا میں اٹھتے ہوئے طوفانوں کا، مشک میں خون بھرا ہے میرے ارمانوں کا، روزِ عاشور قیامت تھی قیامت ہی رہی، پانی ممکن نہ ہوا دل میں یہ حسرت ہی رہی، شیخ کے بچوں سے ندامت تھی ندامت ہی رہی، شیخ کے خیمے میں قیامت تھی قیامت ہی رہی، ایک ابلتے ہوئے پتھر کی جوانی کی طرح، سب لہو بہ گیا عباس کا پانی کی طرح. پرسہ پیش کر رہی ہے مشہور و معروف انجمن انجمن زینت اسلام جلال پور، ان سے میں ملتمس ہوں کہ صدا بولتے ہوئے جلوس کو یہاں سے آگے بڑھائیں. آگے ایک نوحہ اور پیش کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ایک اور مشہور و معروف انجمن انجمن عزادار حسینی جلال پور آمادہ رہے گی پرسے کے لیے.